بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، ملک بھر میں جاری شدید گرمی اور ہفس کا ماحول کب تک جاری رہے گا اور ملک بھر میں مانسون کی موسلا دھار بارشوں کے حوالے سے بڑی اپڈیٹ کے ساتھ حاضر ہوں۔ محکمہ موسمیات ڈاکٹر حنیف کی تازہ رپورٹ کے مطابق آنے والے مزید 3 سے 4 روز کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں بارشوں کے سلسلے وقفے سے جاری رہیں گے۔ تاہم آنے والے 24 گھنٹوں کے دوران کشمیر، گلگت پختونخوا سمیت پنجاب کے مختلف علاقوں میں، شمال مشرقی بلوچستان اور کراچی سمیت صوبہ سندھ میں کہیں کہیں گرج چمک اور آندھی کے ساتھ بارش، جبکہ بعض مقامات پر 50 سے 100 ملی میٹر تک موسلا دھار بارش کا امکان ہے۔ تاہم ناظرین، آنے والے 48 اور 72 گھنٹوں کے دوران ملک کے مختلف علاقوں میں وقفے سے بارشوں کا سلسلہ جاری رہے گا، جبکہ 20 جولائی کے بعد ملک کے بالائی علاقوں میں روزانہ کی بنیاد پر بارش کے امکانات ہوں گے، جبکہ جولائی کے آخر میں تو ملک کے زیادہ تر علاقوں میں دور دور تک زیادہ اچھی مانسون کی شدت سے موسلا دھار بارشوں کے امکانات ہیں۔ تفصیلات کے مطابق آنے والے 24 سے 48 گھنٹوں کے دوران کراچی، حیدرآباد، بدین، ٹھٹھہ، تھرپارکر، نگر پارکر، عمرکوٹ، مٹھی، سانگڑ، نوابشاہ، مورو، نشور، فیروز سمیت سندھ میں کہیں کہیں ذوب، بارکھان، ڈیرہ بگٹی، نصیر آباد، جعفر آباد، جھلمگ، سی بی، کولو، تربت، نصیر آباد، کوزدار سمیت شمال مشرقی بلوچستان اور جنوبی بلوچستان کے مختلف علاقوں میں، جبکہ کشمیر، گلگت بلتستان، بنوں، پشاور، بنوں، کوٹ، ڈیرہ اسماعیل خان، مردان، صوابی، ہری پور سمیت خیبر پختونخوا کے مختلف علاقوں میں اور لاہور، مری، راولپنڈی، اسلام آباد، کھیتو پٹوار، ناروال، سیالکوٹ، گوجرانوالہ، گجرات، منی بہاؤالدین، حافظ آباد، لیا، بھکر، میاولی، فیصل آباد، سرگودا، ساہیوال ڈویژن سمیت پنجاب کے بہت سے علاقوں میں اور پنجاب کے بالائی وسطی علاقوں میں اور لیا، بھکر، ملتان، ڈی جی خان، رحیمیار خان سمیت جنوبی پنجاب کے مختلف علاقوں میں بارش اور بعض مقامات پر 50 سے 100 ملی میٹر تک موسلا دھار بارش کا امکان ہے۔